कराची में सखी हसन सरीना मोबाइल मार्केट में एक सिक्योरिटी गार्ड ने एक 24 साला यूट्यूबर को अचानक गोली मारकर हलाक कर दिया। सिक्योरिटी गार्ड ने यूट्यूबर को गोली क्यों चलाई? यूट्यूबर ने आखिर ऐसी क्या बात की थी जिससे सिक्योरिटी गार्ड मुश्तिल हो गया? ये सिक्योरिटी गार्ड कौन था? इसे किसने यहाँ पर मुलाजिम भर्ती किया था? इसकी ज़हनी हालत क्या थी? और हलाक होने वाला, कत्ल होने वाला 24 साला नौजवान कौन था? किसका बेटा था? और यहाँ क्या करने आया था? आज की वीडियो में इन तमाम हकाइक से आपको आगाह किया जाएगा। मैं हूं शगुफ्ता बलोच और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मेरा जहां। कराची में 4 जून को सखी हसन सरीना मोबाइल मार्केट में उस वक्त एक बड़ा हादसा रूनुमा हुआ जब एक 24 साला नौजवान जो कि एक यूट्यूबर था और पाक भारत मैच के हवाले से वो लोगों की राय लेने के लिए इस मोबाइल मार्केट की जानिब कदम बढ़ा रहा था। वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड को खड़ा देखकर उसने क्रिकेट के हवाले से इससे राय लेना चाहिए। इससे पहले कि वो इस सिक्योरिटी गार्ड से कोई बात करता, सिक्योरिटी गार्ड ने अचानक बगैर किसी वजह के, बगैर उसको तंबीह किए उस पर गोली चला दी और ये गोली भी उसने राइफल से चलाई। वो नौजवान जो कि इससे क्रिकेट के हवाले से कोई सवाल पूछना चाह रहा था वो हक्का बक्का रह गया। उसको समझ ही नहीं आई कि सिक्योरिटी गार्ड ने आखिर उसके साथ क्या किया है। गोली चलते ही ये नौजवान अचानक ज़मीन पर गिर पड़ा और उसके साथ आया नौजवान जो कि इसका दोस्त था वो बढ़कर इसकी जानिब लपका और उसके बाद इर्द गिर्द के लोग वहाँ इकट्ठे हुए। लेकिन उसके बाद इस नौजवान के साथ क्या हुआ ये भी एक दर्दनाक कहानी है। ये नौजवान गोली लगने के बाद काफ़ी देर तक ज़मीन पर गिरा रहा और इसके इर्द गिर्द लोग ये तमाशा देखते रहे। बजाय इसके कि इसको फौरी तौर पर तिबी इमदाद दी जाती, एम्बुलेंस मंगवाई जाती, इसका खून रोकने की कोशिश की जाती, तो शायद ये नौजवान हस्पताल पहुंचने से कबल जब इसकी डेथ हो गई शायद ये ना मरता और इसकी ज़िंदगी बच जाती। लेकिन एम्बुलेंस की बजाय इस नौजवान को चिंची रिक्शे में डालकर हस्पताल पहुंचाया गया। यूं हस्पताल पहुंचते पहुंचते इस नौजवान का खून इस कदर ज़ाया हो गया कि ये नौजवान हस्पताल पहुंचने से कबल ही जिंदगी की बाजी हार गया। अब ये नौजवान कौन था और ये गार्ड की गोली का निशाना क्यों बना, इस हवाले से भी आपको मालूमात फराहम करते हैं। गोली का निशाना बनने वाला, कत्ल होने वाले नौजवान का नाम साद अहमद है। ये 24 साला नौजवान 2 माह कबल ही दुबई से पाकिस्तान आया था और फ़िलहाल बेरोज़गार था, लेकिन शादीशुदा था और 2 बच्चों का बाप था। इसका एक बेटा 1.5 साल का और दूसरा बेटा 4 साल का है और ये अपने वालिदैन का इकलौता बेटा था और अपने घर का वाहिद कफील था। अब ये नौजवान इसने यूट्यूब पर कुछ बरस या पिछले बरस ही 1 बरस कबल ही इसने यूट्यूब पर अपना चैनल बनाया था जिसका नाम इसने मुनासिब नहीं रखा था। यह नौजवान क्रिकेट का शैदाई था और क्रिकेट के जब भी कभी मैच होते थे तो इस हवाले से ये लोगों की राय लेकर उन पर शॉर्ट बना लेता था, उन पर कोई वीडियो बना लेता था। अगर आप इसके यूट्यूब चैनल पर जाकर देखें तो कराची की जो सड़कों पर बच्चों के जो मैच होते हैं, लड़कों के जो मैच होते हैं, तो ये उसको भी कवर करता दिखाई देता था। और जैसा कि हम जानते हैं कि 7 जून को पाकिस्तान और इंडिया का मैच होने वाला है और सब इस हवाले से बहुत ज़्यादा मुंतज़िर हैं और इसकी एक हाइप होती है जो पूरी दुनिया में होती है और लोग ये मैच देखना चाहते हैं। तो ये नौजवान पाकिस्तान और इंडिया के मैच के हवाले से लोगों की राय पर मबनी एक वीडियो बना रहा था और लोगों की राय लेता फिर रहा था। इसने सरीना मोबाइल मार्केट की जो इंतज़ामिया थी उससे इस वीडियो के हवाले से बाकायदा इजाज़त तलब कर रखी थी, लिहाजा ये वहाँ पर क्रिकेट मैच के हवाले से लोगों की राय लेने के लिए गया था। लोगों की राय लेते लेते इसने वहाँ पर एक सिक्योरिटी गार्ड को खड़े देखा तो सिक्योरिटी गार्ड के इंटरेस्ट के तौर पर उससे भी उसकी राय लेना चाहिए। अभी इसने सिक्योरिटी गार्ड के से कोई सवाल भी नहीं पूछा था, जस्ट अपना मोबाइल निकाल कर अभी उससे बात करने की कोशिश ही की थी कि इस सिक्योरिटी गार्ड ने किसी भी किस्म की तंबीह किए बगैर, किसी किस्म के गुस्से का इजहार किए बगैर फौरी तौर पर यानी बराह रास्त इस पर गोली चला दी।
اور یہ نوجوان جو کہ ابھی کوئی سوال بھی نہیں کر پایا تھا، وہ تو یہ سمجھ ہی نہیں سکا کہ اس کے ساتھ ہوا کیا ہے یا اس کو کیا واقعی گولی لگ گئی ہے۔ لیکن گولی لگنے کے فوراً بعد جب یہ نوجوان زمین پر گر گیا اور اس کا دوست جو اس کے ساتھ آیا ہوا تھا وہ وہاں پر اس کو اٹھانے کے لیے آگے بڑھا اور لوگ پھر اکٹھے ہوئے اور پھر اس کو جو ہے وہ چنگچی رکشے میں ڈال کر اس کو ہسپتال لے گئے، جہاں اس کی ڈیتھ ہو گئی، اور اس کے بعد اس سیکیورٹی گارڈ کو لوگوں نے گرفتار کروا دیا۔ اب یہ سیکیورٹی گارڈ کون تھا؟ کیا اس کی ذہنی حالت ٹھیک تھی؟ اور اس نے کیسے ایک بھرپور جو شیر جوان لڑکے کو اچانک ہی اس سے اس کی زندگی کی سانسیں چھین لی؟ تو سیکیورٹی گارڈ کے حوالے سے بھی بے شمار انکشاف ہوئے ہیں۔ سیکیورٹی گارڈ کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ سیکیورٹی گارڈ کا نام گل احمد ہے اور یہ کئی برس قبل جو ہے وہ کے پی کے سے یہاں کراچی آیا تھا اور کراچی کی مختلف کمپنیوں میں پہلے بھی کام کرتا رہا تھا، اور اس کمپنی میں اسے چند ہفتے قبل ہی بھرتی کیا گیا تھا۔ لوگوں کا کہنا ہے کہ وہ اس کے حوالے سے نہیں جانتے، یعنی جو موبائل مارکیٹ کے دکاندار ہیں ان کا کہنا ہے کہ وہ تو کانٹریکٹ کے پیسے دے دیتے ہیں اور جو یہاں کی انتظامیہ ہے وہ خود ہی گارڈ بھرتی کرتی ہے۔ اس گارڈ کے حوالے سے پولیس نے جو تفتیش کی ہے اس میں معلوم ہوا ہے کہ اس گارڈ کا ذہنی توازن ٹھیک نہیں ہے، یہ ڈپریشن کا مریض تھا اور اس حوالے سے باقاعدہ ادویہ بھی لے رہا تھا، اور جب اس گارڈ سے گولی چلانے کی وجہ پوچھی گئی تو اس نے جو جواب دیا اسے سن کر آپ دنگ رہ جائیں گے۔ اس گارڈ کا کہنا تھا کہ یہ نوجوان ٹک ٹاک بناتے ہوئے میری طرف اشارے کر رہا تھا، جس کی وجہ سے مجھے غصہ آ گیا اور میں نے اس پر فائر چلا دیا۔ لیکن اگر آپ اس واقعے کی سی سی ٹی وی فوٹیج دیکھیں تو اس میں ایسا بظاہر کچھ نظر نہیں آتا۔ اس میں صاف دکھائی دے رہا ہے کہ یہ نوجوان سعد احمد جو کہ یوٹیوبر جس کو اس گارڈ نے قتل کیا ہے، وہ اچانک چلتے ہوئے اس نے ابھی اپنا موبائل کیمرہ آن ہی کیا تھا کہ اس سیکیورٹی گارڈ نے رائفل سے فوری طور پر اس پر گولی چلا دی۔ اس سیکیورٹی گارڈ سے جب اس کی ذہنی حالت کے حوالے سے پوچھا گیا تو اس کا کہنا ہے کہ اس کی ذہنی حالت ٹھیک نہیں ہے، وہ بیمار ہے، اس کی ٹانگیں کانپتی ہیں، اور ایک وجہ اس نے یہاں پر اپنے ڈپریشن کی یہ بھی بیان کی کہ وہ یہاں سرینا موبائل مارکیٹ میں گارڈ کی نوکری یا ملازمت نہیں کرنا چاہتا تھا، اور اس نے متعدد بار انتظامیہ کو کہا تھا کہ اسے دکان کے باہر کھڑا نہ کیا جائے کیونکہ اسے دکان کے باہر کھڑا ہونا پسند نہیں ہے۔ لیکن انتظامیہ نے اس کی پسند کو رد کرتے ہوئے اسے زبردستی وہاں سیکیورٹی گارڈ تعینات کر دیا، اور یہ شخص اپنے اندر کا غصہ نکالنے کے لیے ایک شخص کی جان لے بیٹھا۔ لیکن اس سوال کا جواب کون دے گا کہ 24 سالہ معصوم سعد احمد کے قتل کا ذمہ دار کون ہے؟ یہ شخص، یہ سیکیورٹی گارڈ جو کہ ذہنی مریض ہونے کے باوجود وہاں تعینات تھا، یا وہ انتظامیہ جو کہ یہ جانتی تھی کہ یہ شخص ڈپریشن کا مریض ہے، یہ ذہنی مریض ہے، یہ ادویہ لے رہا ہے، اس کے باوجود اسے اس قسم کی اہم ذمہ داری سونپ دی کہ گن اس کے ہاتھ میں پکڑا دی کہ اگر اس کو غصہ آئے تو یہ چلتے پھرتے اپنا غصہ نکالنے کے لیے کسی بھی بے قصور شہری پر فوری طور پر گن تان کر اس سے اس کی زندگی کی سانسیں چھین لے، یہ جانے بغیر کہ اس کی گولی کا نشانہ بننے والا نوجوان اپنے والدین کا اکلوتا بیٹا، ان کی تمام خوشیوں کا سہارا، ان کی تمام امیدوں کا محور تھا۔ وہ نوجوان جسے اس کے والدین نے 24 سال میں نہ جانے کیسے بڑا کیا تھا۔ ایک بچہ جب پیدا ہوتا ہے تو وہ 24 سال تک پہنچتے پہنچتے والدین اس کی ایک ایک سانس کی تربیت، ایک ایک سانس پہ کیسے اپنی زندگی کی کمائی لٹاتے ہیں، یہ جواب تو شاید وہی والدین دے سکتے ہیں جن سے ان کا قیمتی ہیرا اس طرح بے دردی سے چھینا جاتا ہے۔ ناظرین، اس ویڈیو کے اختتام پر ابھی ایک خبر ملی ہے کہ ایک پاکستانی نژاد امریکن بزنس مین نے سعد احمد کے والدین کے لیے 7 ملین کے 2 گھر جو ہیں وہ گفٹ کیے ہیں تاکہ اپنے اکلوتے بیٹے کے دنیا سے جانے کے بعد اس کے والدین اپنی زندگی کی گزر بسر کر سکے اور سعد احمد کے بچوں کا پیٹ پال سکے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ ایک باہر بیٹھے شخص نے تو اس شخص کے والدین کی مدد کر دی، لیکن ہماری
جو انتظامیہ، ہماری جو حکومت یا ہمارے جو حکمران ہیں انہوں نے سعد کے والدین کے لیے کیا کیا۔ ان میں سے کوئی شخص یا حکمرانوں میں سے کوئی بھی ایک شخص اس کے والدین سے ملنے کے لیے اس کے گھر آیا؟ کیا ان کو تسلی دی کہ سعد احمد کے قاتل کو کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا، اس کو پھانسی کے پھندے تک لٹکایا جائے گا، اور سعد احمد کے والدین کو حقیقی انصاف دلانے تک کیا یہ مال و دولت ان کے زخموں پر مرہم رکھ سکتے؟ کمنٹس میں ضرور بتائیے گا۔ اس کے ساتھ ہی شگفتہ بلوچ کو اجازت دیجیے۔ ویڈیو پسند آئے تو اس کو لائک کیجیے، شیئر کیجیے اور میرا چینل لازمی سبسکرائب کیجیے۔